أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الشر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين بے شک سب سے بدتر جانوروں میں اللہ کے نزدیک وہ ہیں جنہوں نے انکار کیا پھر وہ ایمان نہیں لاتے جن سے آپ نے معاہدہ کیا ہے ان میں سے اور پھر وہ اپنا عہد توڑ دیتے ہیں ہر بار اور وہ ڈرتے نہیں ہیں تو اگر کبھی آپ ان کو لڑائی میں پائیں تو ان کو ایسے سزا دو کہ دیکھ کر بھاگ جائیں ان کے پچھلے تاکہ ان کو عبرت ہو اور اگر آپ کو ڈر ہو کسی قوم سے دغا بازی کا تو ان کا ہاتھ ان کو واپس کر دو ایسے طور پر کہ تم اور وہ برابر ہو جائیں بے شک اللہ پسند نہیں کرتا دغا بازی کرنے والوں کو جو لوگ ہمیشہ کے لیے کفر اور بے ایمانی پر تل گئے اور انجام سے بالکل بے خوف ہو کر غداری اور بدعہدی کے خوگر ہو گئے ہیں وہ خدا کے نزدیک بدترین جانور ہیں فرعونیوں کا حال بدعہدی اور غداری میں یہی تھا جس کو اس آیت میں بیان فرمایا ولما وقع لهم الرجز الى آخر الآیہ یعنی جب ان پر اللہ کا عذاب آیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دعا کی درخواست کی اور جب عذاب ٹل گیا تو پھر بدعہدی اور غداری کرنے لگے اسی طرح حضور کے زمانے میں یہود بنو قریظہ وغیرہ کی یہی عادت تھی آپ سے عہد کر لیتے کہ ہم مشرکین مکہ کو مدد نہ کریں گے پھر ان کی امداد کرتے اور کہہ دیتے کہ ہم کو عہد یاد نہ رہا بار بار ایسا ہی کرتے تھے آگے بتلا کہ ایسے غداروں کے ساتھ کیا معاملہ ہونا چاہیے ان اگر یہ دغاباز غدار معاہدوں کو علانیہ پس پشت ڈال کر آپ کے مقابل میدان جنگ میں آ جائیں تو ان کو ایسی سخت سزا دو کہ جسے دیکھ کر ان کے پیچھے رہنے والے یا ان کے بعد آنے والی نسلیں بھی عبرت حاصل کریں اور آج شکنے کی کبھی جرت نہ کر سکیں اور اگر ایک قوم نے علانیہ دغابازی نہیں کی ہاں آثار و قرائن بتا رہے ہیں کہ عہد شکنی پر آمادہ ہے تو آپ کو اجازت ہے کہ مصلحت کو سمجھیں تو ان کا عہد ان کو واپس کر دیں اور معاہدے سے دستبرداری کی اطلاع کر کے مناسب کاروائی کریں تاکہ فریقین پچھلے معاہدات کی نسبت شک و اشتباہ میں نہ رہیں دونوں مساویانہ طور پر آگاہ و بیدار ہو کر اپنی تیاری اور حفاظت میں مشغول ہوں آپ کی جانب سے کوئی چوری اور خیانت نہ ہو سب معاملہ صاف صاف ہو حق تعالیٰ خیانت کی کاروائی کو خواہ کفار کے ساتھ ہی کیوں نہ ہو پسند نہیں کرتا سنن میں ہے کہ میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور روم میں میعادی معاہدہ تھا میعاد کے اندر میرے معاویہ نے اپنی فوجوں کو روم کی سرحد کی طرف بڑھانا شروع کیا مقصد یہ تھا کہ رومیوں کی سرحد سے اس قدر قریب اور پہلے سے تیار رہیں کہ میعاد معاہدہ گزرتی فوراً دھاوا بول دیا جائے جس وقت یہ کاروائی جاری تھی ایک شیخ سواری پر سوار ہو کر آئے اور کہنے لگے اللہ اکبر اللہ اکبر وفعن لا غدر یعنی عہد پورا کرو عہد شکنی مت کرو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی قوم سے معاہدہ ہو تو کوئی گرہ نہ کھولی جائے نہ باندھی جائے یہاں تک کہ معاہدے کی مدت پوری ہو جاوے یا فریق ثانی کو مساویان حیثیت میں معاہدہ واپس کیا جائے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یہ خبر پہنچی تو الٹے واپس آ گئے اور پھر دیکھا تو وہ شیخ
حضرت عمر ابن عنبسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، تلاوت کردہ آیات میں جو مضمون بیان فرمایا گیا پہلے آیت میں تو یہ ہے دابہ، اس کو اردو میں اگر ترجمہ کرے تو چوپایا کیا جاتا ہے، اور دواب یہ دابہ کی جمع ہے، اگرچہ کہ اس کا اطلاق عموماً چار پیر سے چلنے والے جانداروں پر ہوتا ہے، لیکن بعض مرتبہ یہ دابہ زمین پر ہر متحرک چلنے والے اور رینگنے والے کو استعمال کرتے ہیں۔ اب جانوروں کو تو اللہ تعالیٰ نے مکلف نہیں فرمایا، کیونکہ ان کے پاس وہ عقل و خیرت نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو دیا ہے۔ اللہ نے انسان کو سمجھنے کے لیے عقل دی، دیکھنے کے لیے آنکھیں، سننے کے لیے کان، غور و فکر کرنے کے لیے دل، لیکن اللہ کی نعمتوں کو بروئے کار نہ لاتے ہوئے اگر ضد و ہڑدرمی اور جانوروں کی طرح زندگی گزارتا ہے تو اللہ نے ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا اولئک کل انعام بل ہم اضل، یہ جانوروں کی طرح بلکہ ان سے بھی بدتر ہیں۔ تو پہلی آیت جو تلاوت کی گئی آج اس میں اسی کو بیان فرمایا گیا کہ اللہ کے نزدیک بدترین چوپائے وہ ہیں جنہوں نے کفر کیا پھر وہ ایمان نہیں لاتے۔ کافروں کے بارے میں بات آئی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا کیا حق انہوں نے استعمال کیا، بلکہ وہ یتمتعون ویأکلون کما تأکل الانعام، اللہ نے ان کی صفت بیان فرمائی، وہ ایسے کھاتے پیتے ہیں جیسے جانور کھاتے پیتے ہیں اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، کیونکہ صرف کھانا پینا زندگی گزارنے تو جانور بھی کر رہے ہیں۔ جانور اپنے ضروریات زندگی پورا کرتا ہے، اس نے سردی گرمی سے بچانے کے لیے اپنی حیثیت کے مطابق اپنا مکان بھی بنا لیا، اور بس اس کے علاوہ اور کیا ہے؟ اگر انسان بھی یہی کرنے لگے تو اس میں اور جانور میں کیا فرق رہا؟ تو ارشاد ہوا ان کافروں کا حال جانوروں کی طرح ہے کہ یہ ایمان نہیں لاتے۔ اور دوسری آیت میں بنو قریظہ کے اس عہد و پیمان کو یاد دلایا گیا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے ہجرت فرما کر مدینہ تشریف لائے تو یہودی بظاہر تو آپ سے ملے ہوئے تھے، لیکن اندرونی طور پر بہت زیادہ بغض و عناد اور دل میں دشمنی چھپائے ہوئے تھے۔ وہ چاہتے تھے کسی بھی طرح مسلمانوں کا خاتمہ ہو جاوے۔ وہاں پر یہودیوں کے بڑے قبیلے بنو نظیر اور بنو قریظہ تھے۔ بنو قریظہ نے عین موقع پر بدعہدی اور غداری کی، چھپ چھپ کر مشرکین سے ساز باز کیے ہوئے تھے، اور ان کا سردار کعب ابن اشرف یہ اس میں بہت پہل کیے ہوئے تھا، حتیٰ کہ انہوں نے چال چلی بدعہدی کرتے ہوئے، غداری کرتے ہوئے کہ مشرکین نے مکہ کو اکسایا کہ تم باہر سے حملہ کرو اور اندر سے ہم تمہارا ساتھ دیں گے۔ چنانچہ غزوہ خندق کے موقع پر جب یہ راز کھلا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں سے واپس آ کر بنو قریظہ کا محاصرہ فرمایا تھا جو تقریباً 21 دن تک رہا، اور اس کے بعد پھر ان کے غداری کی سزا ان کو دی گئی۔ جو جنگجو تھے، لڑنے کے لائق تھے، ان کو قتل کر دیا گیا اور ان کے مال کو ضبط کر دیا گیا، کیونکہ غداری کی بہرحال یہی سزا ہوتی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو ان میں سے تم سے عہد توڑتے ہیں اور بار بار تمہارے ساتھ دھوکے بازی کرتے ہیں اور اس معاملے میں عہد کے پاسداری میں ذرہ برابر نہیں ڈرتے، تو اگر آپ کو موقع مل جائے کسی جنگ میں تو فشرت بھی من خلفہم، ان کو ایسی سزا دو کہ ان کے سزا کو دیکھ کر بعد والوں کی بھی ایسی ضرورت اور ہمت نہ ہو، لعلہم یتذکرون، تاکہ وہ عبرت حاصل کریں۔ چنانچہ یہود و نصارہ کا جو حال حضور کے زمانے میں اور خلفائے راشدین کے زمانے میں ہوا، پھر وہ دوبارہ کبھی ہمت نہیں کر سکے، لیکن بعد میں پھر آپس کے اختلافات اور خزاء الہی کے جو کچھ معاملات تھے وہ تاریخ اس سے بھری پڑی ہوئی ہے۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں یہود کو خیبر وغیرہ سے بھی نکالا گیا تھا، اور دوبارہ ان کی جمعیت آج تک بھی قانونی اعتبار سے کہیں ثابت نہیں ہو سکی۔ قرآن مجید نے صاف فرمایا مسلمانوں کے سب سے بدترین دشمن یہودی ہیں۔ آج بھی آپ دیکھیے چند مٹھی بھر یہودی پوری دنیا کو بلیک میل کیے ہوئے ہیں، اور اسلامی حکومتیں جو بظاہر اسلامی ہیں ان کو اپنا غلام اور بازگزار بنا کر اپنے اشاروں پر ناچنے کے لیے مجبور کیا گیا۔ اسرائیل کی جو ایک عام حکومت ہے یہ بھی کوئی قانونی حکومت نہیں ہے،
دوسرے جنگ عظیم کے بعد ناجائز قبضہ کر کے کچھ حصہ شام کا، کچھ اردن کا، کچھ لبنان کا قبضہ کر کے وسط عرب میں مسلمانوں کے سینے میں خنجر گھوپا گیا، اور آج تاریخ اس بات کی منتظر ہے کہ کوئی صلاح الدین ایوبی آئے اور ان ظالمین کو وہاں سے نکالے، گویا وسط عرب کے اندر اپنا وہ ٹھکانہ بنا کر اسلامی دنیا کو بلیک میل کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہودی کے بارے میں خاص طور پر یہ بات فرمائی کہ اگر کہیں جنگ میں آپ کو ان کے خلاف موقع مل جاوے تو ان کا شیرازہ منتشر کر دو، ان کے جمعیت کو بکھیر دو اور ایسی سزا دو کہ وہ دوبارہ کبھی تمہاری طرف نگاہ اٹھا کر دیکھنے کے اہل بھی نہ رہیں، اور اگر کسی قوم سے بدعہدی کا صرف ابھی اندازہ ہے، اشارہ ملتا ہے بدعہدی نہیں کی، تو تم ان کے ساتھ پھر بھی بدعہدی مت کرو۔ دیکھیے مذہب اسلام کی تعلیم کیا ہے، یعنی کسی قوم کے ساتھ اگر ناجنگ معاہدہ ہوا ہے اور قرآن اور اشاروں سے پتہ چلا کہ بدعہدی کر سکتے ہیں، تب بھی اسلام کو اور مسلمانوں کو ان پر حملہ کرنے کی اجازت نہیں دی گئی، بلکہ فرمایا باضابطہ بات چیت کے ذریعے سے ان کا عہد ختم کر دو، کہو کہ بھائی اب تمہاری ہماری جمتی نہیں، تم نے بدعہدی کرنے کا ارادہ کیا ہے، لہٰذا تمہارا عہد و پیمان تم کو واپس، اب تم ہمارے خلاف جو جنگی تیاری کرنا ہے کر لو، ہم بھی کریں گے۔ چنانچہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں رومیوں سے ایک معاہدہ تھا ان کا، اور اس کی تاریخ ختم ہونے میں چند دن باقی رہ گئے تھے، ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگی حکمت کے تحت اسلامی فوج کو روم کی سرحد پر اپنے اپنے علاقے میں جمع کیا تھا۔ اگر قانون کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس میں کوئی قباحت بھی نہیں تھی، کیونکہ اس مدت میں نہ ان پر حملہ کیا گیا نہ ان کے سرحدوں میں اپنے فوج کو اتارا گیا تھا، بس صرف جنگی تیاری کر رہے تھے۔ لیکن ایک بزرگ شخص تیز گھوڑا دوڑاتے ہوئے آئے اور کہا کہ اللہ اکبر اللہ اکبر، وفان لا غدر، اللہ سے ڈرو، بدعہدی مت کرو۔ چنانچہ پلٹ کر دیکھا تو صحابی رسول حضرت عمر ابن عنبسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، قربان جائے حضرت عمر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فیصلے پر۔ اسی وقت آپ نے اپنی پوری فوج کو واپس وہاں سے ہٹا دیا، اور باضابطہ طور پر بعد میں جب مدت ختم ہو گئی تو دوبارہ چیلنج کر کے پھر اپنے فوج کو وہاں پر گھسایا تھا، اور اللہ نے کامیابی عطا فرمائی۔ اسی لیے آپ نے یہ جملہ بارہا سنا ہوگا کہ مسلمان سب کچھ ہو سکتا ہے لیکن غدار نہیں ہو سکتا۔ اس کی ایک چھوٹی سی مثال دیکھیے، حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے مشرکین نے ان کو خریدا تھا اس وجہ سے کہ جنگ بدر کے اندر ان کے جو سردار مارے گئے اس کے بدلے میں ان کو شہید کر دیا جائے، چنانچہ زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے۔ جس گھر میں یہ قید تھے وہ صاحب خانہ خاتون کہتی ہیں، یہ عجیب و غریب قیدی میں نے دیکھا کہ یہ انگور کھا رہا تھا، حالانکہ مکے میں تو اس وقت انگور کا کہیں نام و نشان بھی نہیں تھا، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ نے بغیر موسم کے پھل ان کے پاس بھیجے۔ اسی درمیان میں جب حضرت خبیب کو معلوم تھا کہ اب مجھے شہید کیا جائے گا، میں اللہ کے سامنے پہنچنے والا ہوں، تو گھر والوں سے کہا کہ مجھے تھوڑا سا استرا دو تاکہ میں اپنے ادھر ادھر کے جو زائد بال ہیں زیر ناف وغیرہ کے صاف کر لوں، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے میں اچھی حالت کے اندر پہنچوں۔ دیکھیے شہادت کا جذبہ، گھر والوں نے ان کو استرا دیا۔ اسی درمیان میں گھر کا ایک چھوٹا سا بچہ کھیلتے ہوئے آیا اور حضرت خبیب کے مانڈی پر بیٹھ گیا۔ جب عورت نے دیکھا کہ ان کے ہاتھ میں استرا بھی اور بچہ بھی ہے تو سمجھی کہ اب یہ تو مرنے والا ہے، شاید میرے بچے کو بھی قتل کر دے گا، چیخنے لگ گئی۔ حضرت خبیب نے فرمایا کہ صبر کرو، پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، مسلمان سے غداری کبھی بھی نہیں ہو سکتی۔ اور اس کے بعد جب ان کو شہید کرنے کے لیے لے جایا گیا تو پوچھا تمہاری آخری خواہش کیا ہے، فرمایا مجھے دو رکعت نماز پڑھنے کی اجازت دے دو۔ اب جب نماز سے فارغ ہو گئے تو ارشاد فرمایا مجھے نماز میں بڑا مزہ آ رہا تھا، میں نماز کو اور طویل کرنا چاہتا تھا، لیکن تم لوگ سمجھو گے کہ موت کے ڈر سے نماز کو لمبا کر رہا ہے، اس لیے میں نے مختصر نماز پڑھی ہے۔ چنانچہ سب سے پہلے شہید ہونے سے پہلے دو رکعت نماز پڑھنے کا طریقہ یہ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایجاد فرمایا ہے۔ تو ان آیات کا خلاصہ یہ ہوا کہ مسلمانوں سے خیانت اور غداری کی کوئی امید ہی نہیں رکھنی چاہیے، یہ ہمارے مذہب کی تعلیم نہیں ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ لا یحب الخائنین، غداری کرنے والوں کو، دغا بازوں کو کبھی بھی پسند نہیں فرماتے۔ آج امت مسلمہ کے ساتھ جو دغا بازی اور مکاری دھوکے بازی ہو رہی ہے یہ اللہ تعالیٰ سے چھپی ہوئی نہیں ہے۔ مسلمانوں کی ہمت نہیں ہارنی چاہیے، اللہ کے رسول کو مضبوطی سے تھامے رہیں، اللہ پر توکل کریں، اللہ کے پاس دیر ہے لیکن اندھیر نہیں ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ،
سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.